تیری گود کتنی عظیم ہے، ملا جس کو ماہ تمام ہے۔ سامعین محترم، حضرت قبلہ قاری شاہد محمود بھائی بہت خوبصورت پڑھ رہے تھے، اور یقین کریں سچی بات یہ ہے کہ بزم تصورہ سجی تھی ابھی ابھی، اور نظروں میں مصطفیٰ کی گلی تھی ابھی ابھی۔ لو ہو گیا کرم کہ آقا محفل میں آ گئے، منکر سے میری شرط لگی تھی ابھی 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 ابھی۔ حضرت قبلہ قاری شاہ محمود بھائی ایک عجیب کفیت تھی، ایک وجد آفرین کفیت تھی، ایسے لگ رہا تھا ساری محفل مکینے گنبد خضرا کے سائے میں چلی گئی۔ اللہ صاحب، اللہ کے حضور دعا ہے ہمارے قاری صاحب کو مالک ایک ایسی عمر عطا کرے جو عمر حضور کی غلامی میں رہے۔ آپ نے آخر میں بڑا اچھا پیغام دیا ہے، ماں باپ کا بڑا بلند مقام ہے، محبت کی نگاہ سے آپ ایک مرتبہ دیکھیں تو مقبول حج کا ثواب عطا ہو جاتا ہے۔ پوچھا گیا مدنی آقا اگر تو 100 مرتبہ دیکھے، فرمایا اللہ کے خزانوں میں کون سی کمی ہے، اللہ 100 حجوں کا ثواب عطا کر دیتا ہے۔ حضرت علقمہ صحابی رسول ہیں، کیا نام ہے؟ حضرت علقمہ صحابی ہیں، صحابی آخری وقت ہے، جان نہیں نکل رہی۔ واقعہ طویل ہے، اتنی بات عرض کر دوں، ہو صحابی اگر ماں کی بارگاہ میں تھوڑی سی بھی ادبی ہو جائے تو اس کی بھی جان نہیں نکلتی۔ کائنات کے سب سے بڑے پیر محمد عربی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن ماں کا مقام اتنا بلند ہے، بڑے بڑے کابر صحابہ کو بھیجا لیکن جان نہ نکلی۔ ماں آئی، ماں سے کہا تجھے معاف کر دے، اس کی روح کب سے اسی سے پرواز کر جائے گی۔ دوستو خوشبخت ہیں وہ لوگ جن کے والدین زندہ ہیں، اپنے ماں باپ کے ہاتھوں کو چوما کرو، ماں باپ کے قدموں کو چوما کرو۔ کون کون چومے گا، ہاتھ نہ اٹھائیں۔ آج کی رات میں سمجھتا ہوں سید زادے سید شاہد مہدی نسیم شاہ صاحب کی محفل کا مل پڑ جائے گا اگر آپ جائیں اور جاتے ہی ماں باپ کے قدموں کو چھو چھو۔ ارادہ کریں، دل میں ارادہ کریں، یقین کریں جو ماں کے قدموں کو چومتا ہے وہ جنت کی چوکر کو چوم لیتا ہے۔ دیکھیں نا، ہر نبی رسول دعا کرتا رہا یا اللہ جنت عطا کر دے، فرمایا جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے۔ سامعین محترم، میں سوچا ہوں پھر دوبارہ داتا کی نگر کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ وہ ننھے شہزادے جس کو خصوصی طور پر مدعو کیا گیا، پھر اس میٹھی آواز کو دعوت دے رہا ہوں۔ ہم نے باری تعالیٰ پہلے اس شہزادے نے پیش کی، تشریف لاتے ہیں عمر رضا قادری صاحب، پھر ذکر سرکار کی سعادت حاصل کریں گے۔ محفل کے اندر کفیت ہے، روحانیت ہے، اس کو برقرار رکھیے گا۔ کوشش کریں کبھی کبھی آنکھوں سے وہ آنسو نکل آئیں، اور یہ جو ہے یہ آنسو نکلنا یقین کریں یہ روحانیت کی دلیل ہوتی ہے۔ پھر دوبارہ سماعت کرتے ہیں عمر رضا قادری صاحب کو، ایک نعرہ بلند کیجیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری۔ تمام حضرات ایک بار درود شریف کا نظرانہ پیش کیجیے، پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ دنیا میں بس وہ صاحب ایمان ہو گیا۔ کہہ دو سبحان اللہ، اچھی وانا کہہ دو سبحان اللہ۔ دنیا میں بس وہ صاحب ایمان ہو گیا، جو بھی میرے حضور پہ قربان ہو گیا، جو بھی میرے حضور پہ قربان ہو گیا۔ اور چگیرا گرا گرا نبی کلی لگے سبھی
के आज सामने कुरान हो गया, आंखों के आज सामने कुरान हो गया। कह दो सुभान अल्लाह, दोनों हाथों को बुलंद करके कह दो सुभान अल्लाह। कि जिसने भी की है नौकरी हाकिम हुजूर की, जिसने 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 बिकी है हाकिम हुजूर की, कलंदर तो कोई बाहू सुल्तान हो गया, कलंदर तो कोई बाबू सुल्तान हो गया, कलंदर तो कोई बाबू सुल्तान हो गया। जिसने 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 की गलती आँखें हुजूर की, कलंदर तो कोई बाबू सुल्तान हो गया। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लगदा टिले पै गए, टिला नहीं पैना, बिल्कुल बाबा से बुलंद मिलकर पढ़ना है। पढ़ लीजिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह, सारी दुनिया से किनारा कीजिए। कह दो सुभान अल्लाह, सारी दुनिया से किनारा कीजिए, सारी दुनिया से किनारा कीजिए, बस बस या रसूल अल्लाह पुकारा कीजिए, या रसूल कीजिए, या रसूल अल्लाह पुकारा कीजिए। मेरे सोने दे ना चंगा लगदा है उच्ची वाण कहेगा के या रसूल अल्लाह की, या रसूल अल्लाह पुकारा कीजिए। और क्या कहता फिर के फिर से उंगली का इशारा कीजिए, जिए से उंगली का इशारा की। और जब मेरे आका अर्श पर गए, तो अर्श क्या कहता है कि अर्श बोला मेरी बात या आप जोड़े ना उतारा कीजिए, आप जोड़े ना उतारा कीजिए, आप जोड़े ना उतारा कीजिए।
مدینہ شریف دیکھا ہے، کے لیے شعر ہے کہ دیکھا ہے ایک بار پھر کر پر دوبارہ کی جیئے صلی اللہ علیہ وسلم سب سے جدا ہو گیا ہوں، زمانے میں سب سے جدا ہو گیا ہوں، تیرے در کا جب سے اور جو تیرا کہا نہ دو جانے، اب اتنا تو میں آشنا ہو گیا ہوں، اب اتنا تو میں آشنا ہو گیا دو سبحان اللہ میرے بے شیوا محبت
رب سے جدا ہو گیا ہوں، تیرے در کا جب سے گدا ہو گیا ہوں۔ سبحان اللہ،